अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं ज़ेब एफएम डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान अतीक। प्रोग्राम का नाम है दी एम्बेसडर और आपको पता है इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाते हैं ज़ाविस के अलमनाइस के साथ। और आज के प्रोग्राम में कुछ इंटरेस्टिंग सा होने जा रहा है, क्योंकि ज़िंदगी के बहुत सारे मराहिल होते हैं और बहुत सारे मराहिल के अंदर बहुत सारे लोगों को आप मिलते हैं, उनसे सीखते हैं, एंड देन अगेन कहीं कहीं आपको खुद भी कुछ सिखाना होता है और कुछ देना होता है सोसाइटी को। जो आज के हमारे गेस्ट हैं, उन्होंने लाइफ में बहुत सारी चीज़ों को विटनेस किया होगा। मैं ये नहीं कहूँगा कि वो कोई कोर्ट वोट का मामला है या जस्ट लाइक हॉस्पिटल है, इस तरह की कोई चीज़, क्योंकि हम अक्सर इस तरह की जब बात करते हैं तो लोगों को आइडिया ये होता है कि शायद कोर्ट कचहरी के मामला आते हैं, इसमें लोग सबसे ज़्यादा सीखते हैं, मगर इससे भी बढ़कर लाइफ में बहुत सारे मामला होते हैं। जो आज हमारे ऑनरेबल गेस्ट हैं वो बहुत ही वर्सटाइल पोर्टफोलियो के मालिक हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो रिसर्चर भी हैं, स्कॉलर भी हैं, मेंटोर भी हैं, ट्रेनर भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत सी तसानीफ़ उन्होंने खुद लिखी भी हैं, वो भी आपको आइडिया हो जाएगा। और सोशल एक्टिविटीज़ में उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है, उस पर भी हम थोड़ी और बहुत डिटेल में बात करेंगे। एंड देन अगेन लाइफ में एक बड़ा लफ्ज़ अजीब सा होता है, क्लेम। क्लेम बहुत सारी चीज़ों के हो सकते हैं, मगर अक्सर आपने सुना होगा कि एक इंडस्ट्री है जिसमें आप अपनी इंश्योरेंस करवाते हैं और देन अगेन उसके अंदर जब आपकी इंश्योरेंस वगैरह हो जाती है और खुदा न ख्वास्ता आप किसी हादसे से दोचार होते हैं तो आपको ऑब्वियसली क्लेम करना पड़ता है। तो आप हेड ऑफ क्लेम्स भी रहें, उस चीज़ के हिसाब से भी उनसे बात करेंगे। बहुत सी चीज़ें जो हम इंशाल्लाह आज के शो में सीखेंगे और समझेंगे। तो आज के हमारे जो गेस्ट हैं ऑनरेबल सर रमेश कुमार हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर आप? सब ठीक ठाक। सबसे पहले थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी ऑन दिस प्लेटफॉर्म। सर इट्स रियली एन ऑनर फॉर अस। अल्हम्दुलिल्लाह आप हमारे मेंटोर भी हैं और हमारे यहाँ पढ़ाते भी हैं और आपसे आज बहुत कुछ सीखने का मौका मिलेगा। और मैं आपका तहे दिल से मशकूर हूँ कि आपने हमें अपने टाइम में से ये टाइम इनायत फरमाया, क्योंकि आपका बिजी स्केड्यूल है और मुझे पता है कि आज भी आज आप ऑफिस से ऑल द वे हमारे लिए आए हैं। इट्स लिटरली एन ऑनर। सर लाइफ में बहुत सी चीज़ें हैं और बहुत से ऐसी चीज़ें हैं जो शायद हम कहते हैं ना कि हम पहाड़ की ऊंचाई तो देखते हैं मगर उसकी गहराई जो नीचे है वो नहीं देखते। यानी कि कभी भी हम किसी की सक्सेस की बात करते हैं तो मगर इस चीज़ पे कभी भी हम ये अपना जो जहन है नहीं लेके जाते कि इन्होंने खुद कितनी कोशिशें काविशें मेहनत करके इस मंजिल को हासिल किया है। तो सबसे पहले मैं पूछना चाहूँगा कि आपकी स्कूलिंग कहाँ से हुई, किस कदर हुई, और स्कूल के अंदर आप कहते हैं ना कि बुनियाद बड़ा काम करती है, तो आपको कोई ऐसे कुछ टीचर्स याद आ रहे हो जिनको आप आज ये कहेंगे कोई आपके दिमाग में स्टेटमेंट आ रही हो कि जस्ट बिकॉज ऑफ दीज टीचर्स आई एम टुडे हियर? सबसे पहले तो बड़ा अच्छा सवाल आपने पूछा है। जब आप स्कूलिंग की बात करते हैं तो फ्लैश मेमोरी की तरह पुरानी यादें जो है वो ताज़ा हो जाती है। और मैं बताता चलूँ कि मेरा जो ताल्लुक़ इंटीरियर सिंध का एक डिस्ट्रिक्ट बदीन है, उसका एक छोटा सा शहर है टंडो बागो जिसे कहते हैं, वहाँ से जो मेरा ताल्लुक़ है। मेरी फैमिली बड़ी मिडिल क्लास है, इतनी हाई फाई जो वो नहीं थी। उन्होंने जो है वो जब स्कूलिंग मैंने की थी तो गवर्नमेंट प्राइवेट स्कूल होते हैं, आपको पता है इंटीरियर सिंध में तो छोटे छोटे स्कूल्स होते हैं। उस ज़माने में तो प्राइवेट स्कूल्स का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था। ऐसा भी नहीं है कि काफ़ी पुराना हूँ मैं, लेकिन कमिंग बैक टू द मेन पॉइंट, उस टाइम पे इतनी सारी चीज़ें जो प्राइवेट स्कूलिंग वगैरह जो नहीं हुआ करती थी। फिर 5th क्लास वही गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल से किया। फिर आती है 6ठी से 10वीं क्लास, वो भी एक गवर्नमेंट का ही स्कूल था, वहाँ से जो एजुकेशन की। जो मेन टर्निंग पॉइंट था जिसकी वजह से जो वो मैं आगे बढ़ा, डेफिनेटली जैसे आपने पूछा था कि टीचर्स एक दो ऐसे हैं, जैसे अनवर साहब थे, अब्बास अली साहब हैं, वो ऐसे टीचर्स थे जो उन्होंने यही कहा था कि ज़िंदगी में अगर आगे बढ़ना है, कुछ करना है तो एजुकेशन को नहीं छोड़ना, स्टडी आपको जो है वो आगे तक जो लेके जाएगी। वो जिसे कहते हैं ना, कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं, बातें होती हैं जो कि आपके दिमाग में फिट हो जाती हैं, वो फिर आगे जो वो आपको अच्छे मकाम पे लेके जाती हैं। उसी तरीके से मैं जब 8वीं क्लास में 8th क्लास के बाद जब हम स्विच करते हैं, बोर्ड के एग्ज़ाम देते हैं, तो 8वीं क्लास में अल्लाह का शुक्र है कि मैंने फ़र्स्ट पोजीशन जो ली पूरे स्कूल में, और फिर स्कॉलरशिप भी दी गई। और प्लस आई स्टिल रिमेंबर दैट न्यूज़ वाज पब्लिश्ड इन अ सिंधी न्यूज़पेपर। ज़ाहिर बात है जब हम सिंध की बात करें तो सिंधी न्यूज़पेपर हुआ करती थी उन ज़माने में, तो उसमें जो न्यूज़ भी पब्लिश हुई कि रमेश कुमार ने 8वीं क्लास में जो फर्स्ट पोजीशन लेके जो है वो अपने स्कूल का जो वो नाम जो है वो ऊपर किया। तो वो जो चीज़ थी ना, बस उसके बाद मैंने कहा कुछ भी हो जाए स्टडी नहीं छोड़नी है, एजुकेशन कंटिन्यू करनी है। उसके बाद मैट्रिक करने के बाद आती है भाई फर्स्ट ईयर इंटर करना है, अब कहाँ से करें, और लिमिटेड इनकम फादर की,
5 हम भाई, 2 बहनें. अब तो मेरे ख्याल से हर फैमिली जो वो पेरेंट्स 1-2 बच्चे करते हैं, पिछले ज़माने में तो आपको पता है 7 से 8 बच्चे होते हैं, तो वो फिर जो वो थोड़ा सा मैनेज करना भी जो पेरेंट्स के लिए मुश्किल हो जाता सर था. उस वक्त ये कंपटीशन भी तो था ना ये. हाँ, ये कंपटीशन भी ये कह सकते हैं कि इसके 6 हो गए, नहीं मैं 8 करूँगा, मैं 8 हो गए तो मैं इसके 10 करूँ. बिल्कुल ऐसा. तो ये जो वो से जो वो पुराने ज़माने में ऐसे कंपटीशन जैसे आपने कहा था होता. तो फिर फर्स्ट इंटर के लिए फिर हैदराबाद चूज़ किया. वहाँ पे कॉलेज अभी भी है, गवर्नमेंट मुस्लिम साइंस कॉलेज. सही सर. फिर वहाँ पे फर्स्ट ईयर किया, इंटर किया. अल्लाह का शुक्र है उस टाइम पे भी पूरे कॉलेज में जो है वो 2nd पोजीशन थी इंटर में. माशाल्लाह माशाल्लाह. ए ग्रेड था 78% समथिंग कुछ था. A1 से थोड़ा सा रह गया था. अल्लाह का शुक्र है मैट्रिक में A1 अच्छा परसेंटेज था, 85% था. इंटर कर लिया. जुस्तजू थी आगे बढ़ने की, कुछ करने की. बाकी फैमिली में 1-2 भाई जो वो डॉक्टरी की तरफ चले गए, MBBS चूज़ कर लिया. और फिर मैं निकल गया क्योंकि मुझे MBBS का, और आप यकीन करेंगे कि मैंने प्री मेडिकल इंटर में किया और मैं डॉक्टर में भी सिलेक्शन हो गई थी. अल्हम्दुलिल्लाह. सही. तो फिर वही था कि कुछ आगे बढ़ना है, वही डॉक्टरी, वही सब कुछ. तो वो थोड़ा सा इतना मतलब आप रूटीन से बड़े उकता गए थे. बिल्कुल वही चीज़ें, वही सब कुछ है. 1-2 फैमिली में अगर 2 भाई डॉक्टर हैं तो फिर तीसरा बनने की क्या ज़रूरत है. तो सीट छोड़ दी. डांट भी खाई फादर की कि भाई क्या करने जा रहे हो. लेकिन उस डांट का इम्पेक्ट ये हुआ कि 10 साल के बाद जब मैं इस पोजीशन पे आया तो मेरे फादर ने प्राउडली कहा था कि यस यू आर राइट, आई वाज रॉन्ग. तो एक मूवी भी थी, अगर आपने देखी होगी, ये आई डोंट नो नाम उसका क्या था, तारे ज़मीन पे, आमिर खान की कोई थी. ज़िंदगी में जो वो, या 3 इडियट्स थी, ज़िंदगी में वो चीज़ करो जिससे आपको लगाव है. हाँ, तो वही चीज़ करने में फिर मज़ा आता है. अब किसी के कहने पे आप करते हैं और फिर वो इतना फ्रूटफुल रिजल्ट जो है वो तो ऐसे हमारे यहाँ सिंध में ही बोला जाता है ना, मन पसंद और लोग पसंद. तो मन पसंद होना चाहिए बंदे को, लोग पसंद तो पूरी दुनिया पड़ी है. दुनिया ही है, बिल्कुल ऐसे ही है. सही. तो फिर आ गए कराची के शहर में. हॉस्टल में रिहाइश थी. एक रिलेटिव रहता था दूर का, उसके साथ जो है वो हॉस्टल में जो वो कर ली थी और ज़ेबेस्ट में एडमिशन ले ली थी. फादर ने ऐसे कुछ करके थोड़ी बहुत सेटिंग वेटिंग करके, जो उस टाइम पे ज़ेबेस्ट की फ़ी इतनी नहीं थी, लेकिन अब ज़ेबेस्ट की नो कमेंट्स अबाउट द फीस स्ट्रक्चर. अब तो माशाल्लाह बहुत है. तो उस टाइम में फिर भी रीज़नेबल थी तो कर लिया था. बट आई स्टिल रिमेंबर दोज डेज कि वहाँ से बस निकलती थी. आई स्टिल रिमेंबर द नेम ऑफ दैट बस. सुपर सनज़ई थी और भी एक कोई बस थी. वहाँ से मैं चढ़ता था, फिर यहाँ पे ज़ेबेस्ट आता था, फिर यहाँ से वॉक करता था. 4 साल अच्छे तरीके से गुजर गए. इंटर्नशिप्स वगैरह कर ली थी जो कि एक डिग्री की रिक्वायरमेंट होती है. मास्टर कर लिया. मास्टर करने के फ़ौरन बाद अप्लाई किया जॉब पे और लकीली जो विद इन अ मंथ जॉब भी मिल गई इंश्योरेंस कंपनी में. तो उसी में ही कैरियर जो वो बढ़ता गया. आई स्टार्टेड फ्रॉम मैनेजमेंट ट्रेनिंग ऑफिसर, देन 2 years असिस्टेंट मैनेजर, देन डिप्टी मैनेजर, देन मैनेजर, देन सीनियर मैनेजर. और इंश्योरेंस कंपनी का EFU लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, आई एक्चुअली फॉरगॉट टू टेल द नेम ऑफ दैट इंश्योरेंस कंपनी, दैट वाज EFU लाइफ इंश्योरेंस. तो उसमें काफ़ी डिपार्टमेंट्स में रोटेशन भी हुई, जहाँ जहाँ पे जगह मिली थी. एज यू टोल्ड अर्लियर कि कुछ नया नया करने का दिल करता है. तो मैंने कहा एक डिपार्टमेंट में जो है वो 2 साल लगा लिए, 3 साल लगा लिए, तो इट्स टाइम टू शिफ्ट. लेकिन कंपनी कहती थी कि नहीं जाओ, फिर किसी और डिपार्टमेंट में जो वो कर लेते हैं आपको, क्योंकि कंपनी को भी समझ में आता था जो कि डेडिकेटेड एम्प्लॉइज़ होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं, तो उनको कंपनी भी जो वो करती है. फिर ऐसे चला और फिर माशाल्लाह 10-12 साल वहाँ पे रहा. अपार्ट फ्राम दिस अगेन MBA के बाद MPhil भी कर लिया ज़ेबेस्ट में. ज़ेबेस्ट में MPhil भी 2 साल का 1.5 साल में वो भी जो सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो गया ड्यूरिंग द जॉब टेन्योर. दो इट वाज अ हेक्टिक बट आई डिड इट. और मेरे ख्याल से उसमें एक गोल्ड लिस्ट होती है और एक सिल्वर लिस्ट होती है. तो मेरा सिल्वर में जो वो नाम आ गया था. आई वाज इन द सेकंड. फर्स्ट पे तो आपको पता है लड़कियां तो चैंपियन ही होती हैं GPA लेने में, तो फिर भी इतनी कोशिश की थी कि दूसरे नंबर पे जो आ गए और सिल्वर में जो वो नाम आ गया था. अलॉन्ग विद द 4 रिसर्च पेपर गॉट पब्लिश्ड. माशाल्लाह. तो मेरे ख्याल से उस टाइम पे और अभी भी जो है वो MPhil के दौरान जो है वो 4-5 रिसर्च पेपर जो वो पब्लिश करवाना वो बड़ा नॉट इजी. इंडीड सर, बहुत सी चीज़ें हैं. मतलब आपके, मैं बहुत माजरत के साथ एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा कि फैमिली में ऑलरेडी 2-3 डॉक्टर आ गए. बाबा की विश थी कि आप डॉक्टर फील्ड में जाएं और आप अल्हम्दुलिल्लाह उस वक्त सिक्योर भी कर चुके थे वो सीट. एंड देन अगेन आपने डांट डपट भी खाई.
ایک بڑی ہی انٹرسٹنگ سی چیز، کیونکہ میں نے وہ ہمارے یہاں ایک سندھ میں ہوتا ہے نا جو صوفی ہوتے ہیں، جو فقیری مزاج کے بھی لوگ ہوتے ہیں نا، جیسے ہم نے آلریڈی بات بھی کی، وہ من پسند ہوتے ہیں، وہ اپنے من کی ٹھانتے ہیں، من کی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں دنیا جس طرح جس ڈائریکشن میں جا رہی ہے جانے دو، مجھے جو میرا دل کر رہا ہے نا میں وہ کروں گا. اچھا، ہمارے یہاں کبھی کبھار اس کو ضدی بھی بولتے ہیں. ٹھیک ہے، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ رمیش صاحب جو ہے جب اسکول میں پڑھتے تھے، جب انور صاحب اور عباس صاحب، کیونکہ آپ کی لائف میں ایک چیز میں نے یہ نوٹس کی کہ کوئی مینٹور ہوتا ہے یا پبلک، ماشاءاللہ آج کل آپ پبلک اسپیکر بھی ہیں، موٹیویشنل ٹاکس بھی کرتے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے کہ ایک اسپارک دینا ہوتا ہے بچے کو، جس اسپارک کو، جیسے آپ نے ہی کہا کہ تعلیم ہی وہ رستہ ہے جس سے آپ بہتری بنا سکتے ہیں، بہتر لائف بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے سر عباس اور سر انور صاحب نے آپ کو بتایا ہوگا. ٹھیک اسی طرح اسی پوائنٹ کو کنیکٹ کرتے ہوئے میرے ذہن میں ایک چھوٹا سا گزارش آئی جو میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، شاید ہمارے لیے بھی بڑی لرننگ ہو، کہ آپ اس ٹائم جب اس جسٹ لائک اس پارک کے اندر روٹیشن میں آ گئے اور آپ چاہ رہے تھے اپنی لائف کو بہتر سے بہترین بنائے اور بورڈ کے امتحانات کی طرف بھی جا رہے تھے، آپ اس وقت زندگی میں کیا بننا چاہ رہے تھے؟ ٹریڈیشنل چیزوں سے آپ ہٹ رہے ہیں تو ظاہری بات ہے کچھ تو اس وقت سپرلیٹو ٹائپ چیز چل رہی ہوگی، وہ کیا تھی؟ بالکل، اگین آپ کے سوال تو کافی زبردست ہوتے ہیں، اس پہ کوئی شک نہیں ہے. اس ٹائم پہ بس یہ مائنڈ میں تھا کہ کچھ ڈفرینٹ کرنا ہے، کیونکہ انٹیریئر سندھ میں آپ کو پتہ ہے 3 طریقے کی چیزیں تھیں. ایک بزنس چلانا ہے جو کہ فادر کر رہا تھا، ایک ڈاکٹر بننا ہے یا ایک انجینئر بننا ہے. یہ 2 چیزیں تھیں، یا ڈاکٹر یا انجینئر یا ٹیچر جو ہوگا. تو میں نے کہا کچھ ڈفرینٹ کرتے ہیں. جب یہ ٹھان ہی لیا ہے تو پھر MBBS جب ہٹا دی، سیٹ بھی نکال دی، اب یہاں پہ بھی آئے گئے. اس کے بعد 2 آپشن تھے اس ٹائم پہ. اب تو میرے خیال سے BBA MBA کو تو دیکھیں، ہر وہ کہتے ہیں نا کہ پتھر اٹھاؤ تو اس میں سے جو ہے وہ BBA MBA والا اٹھ رہا ہے، کمپیوٹر سائنس والا جو نکل رہا ہے. تو اس ٹائم پہ کافی لمیٹیڈ جو ہے وہ اسکوپ تھا. BBA MBA اسٹارٹ ہوا تھا، اب پلس زیبسٹ بھی اتنی پرانی جو نہیں تھی، اور اس کے علاوہ دوسرا تھا CA. تو CA چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ایک بندے نے جو کہ پہلے سے پری میڈیکل کیا ہوا ہو، فرسٹ انٹر، اور فائنینس اور اکاؤنٹنگ کی چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ کتنا جو وہ مشکل ہوگی، اور جنات کی لینگویج میتھمیٹکس، میتھمیٹکس، اسٹیٹکس، پتہ نہیں کیا کیا جو وہ چیزیں ہوتی ہے. تو اس کو میں نے کہا یہ تو سائڈ میں جو کر لو. جب BBA MBA کیا اس میں بھی اکاؤنٹنگ ہے، گھوم پھر کے اکاؤنٹنگ کے کورسز وہیں پہ بھی آ گئے. بالکل، لیکن سم ہاؤ جو وہ پاس جو وہ ہوتے آتے تھے کہ 70، ہاں وہ بیسکس ہوتے تھے، انٹروڈکشن ٹو اکاؤنٹنگ یا کاسٹ اکاؤنٹنگ یا مینیجرل اکاؤنٹنگ، اس طرح کے سبجیکٹ سے بیسک تھے. تو وہ پھر جو ایزیلی جو گو تھرو ہو گئے تھے. تو بس اس دنوں میں یہی تھا کہ ڈفرینٹ کرنا تھا، تو BBA اور MBA جو کر لیا تھا. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے، کسی آرگنائزیشنس میں ذرا جاتے ہیں. اور آج تک میرے جتنے بھی ریلیٹیوز ہیں فیملی میں، انکل یہ وہ جتنے بھی اگر آپ کہیں گے، تو اس میں سے کوئی بھی جو ابھی BBA اور MBA اس نے کسی نے بھی لائف میں جو نہیں کیا. تو اس کے بعد جو ہے وہ جب انہوں نے دیکھا کہ کس طریقے سے چیزیں ہوتی ہیں، تو پھر میں نے اس کو بتایا کہ بھائی یہ بھی ایک فیلڈ ہے. مطلب اس ٹائم آپ کائنڈ آف اے ٹرینڈ سیٹر بن گئے BBA والے لوگوں کے لیے کہ بھائی ادھر بھی آؤ، ادھر بھی دنیا بہت ہے. بالکل ایسے بھی کہہ سکتے ہیں. تو بس وہی تھا کہ پھر اس کے بعد جو کافی رجحان بھی بڑھا ماشاءاللہ، BBA MBA کے جو وہ اسکوپ بھی بڑھا، کافی چیزیں بھی ہوئی. تو بس یہ تھا کہ کچھ نہ کچھ ڈفرینٹ کرنا ہے، اور اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جہاں پہ بھی میں ہوں آئی ایم ٹو مچ ہیپی about the decision that I took, though it was tough decisions, but I managed it successfully. اچھا، ممی ڈیڈی کا بڑا سین ہوتا ہے لائف میں ایکچولی ہمارے سندھ کے اندر تو بہت زیادہ. جو بابا ہوتے ہیں، ڈیڈی ہوتے ہیں، وہ بڑا ڈانٹ ڈپوٹ والا سین ہوتا ہے، اور جو ممی ہوتی ہے نا وہ کافی لیوریج دے دیتی ہیں، وہ مطلب ڈیڈی کے ساتھ بھی لڑ پڑتی ہیں، بچے ہیں کرنے دیں سارا کچھ. آپ کی لائف میں بہت سارے سوئچنگ پوائنٹ آئے ہوں گے، میں اس پہ بھی بات کروں گا. جب آپ نے وہ سیٹ چھوڑی تو آپ کو ڈیفینڈ ممی نے کیا یا ممی بھی ایگریشن میں تھی کہ یار تم نے کیا کر دیا؟ ممی کا یہ تھا کہ جو آپ کو صحیح لگے، جو آپ تمہیں جو وہ رمیش اچھا لگتا ہے نا، تم جو وہ وہی کرو، بابا کو میں سنبھال لوں گی. مطلب وہ ٹریڈیشنل جو سین میں نے ازیوم کیا تھا وہی سین ہے. بالکل. اچھا، لائف میں اگر ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے آپ نے کہا آپ کی انیشلی جاب بھی EFU سے شروع ہوئی، اور الحمدللہ آپ کو وہاں پر جیسا ایک رستہ ملا جس پہ آپ کو سکسیس ہی ملتی رہی الحمدللہ. فرسٹ ٹائم جب آپ نے EFU کے اندر یا اس جاب کے اندر پاؤں رکھا، پہلی جاب کے اندر کیسی فیلنگ تھی؟ کیونکہ گھر میں ڈاکٹر، انجینئر اور بزنس والا کانسیپٹ، اور یہاں انشورنس والا کانسیپٹ، کس طرح کی وائبس تھی؟ بہت ڈفرینٹ تھی. ایون یہ تو EFU لائف میں آنے سے پہلے میں ایک تھوڑا سا اسٹیپ پیچھے جاؤں گا. جب میں کراچی آیا تھا تو BBA اور MBA جب BBA اسٹارٹ کیا تھا، اس ٹائم پہ بھی آئی ہیڈ اے ویری بگ لینگویج بیریئر ایشو، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انٹیریئر سندھ کی جو مدر ٹنگ ہوتی ہے ہماری سندھی ہوتی ہے.
تو ہم سندھی میں ہی جو سب کچھ ہوتے ہیں, سندھی اور انگلش تھوڑی بہت ہوتے ہیں. تو آئی اسٹل ریمبر جب میں نیا نیا آیا تھا تو کافی کلاس میں بھی جو وہ ڈفرینٹ طریقے کی جو وہ ٹونٹس یا جو بچے جو یہاں پہ سائیں اور یہاں پہ تو بالکل فل برگر جو ہے وہ چل ماحول جو ہوتا تھا, تو وہ تھوڑا سا جو لینگویج بیریئر وغیرہ کا تھا, لیکن سم ہاؤ آئی مینیج الحمدللہ, کیونکہ کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا جس کو آپ کو لیٹ اٹ گو کرنا پڑتا ہے. obviously rather than giving it those things give you a tough time, it's better کہ ignore those things. تبھی تو ایک اچھے کسی رائٹر نے بولا ہے کہ ignorance is a bliss, happiness is a choice. جب آپ اگنور کریں گے تو ہیپینس آٹومیٹیکلی بالکل آ جائے گی, پریورٹیز آپ کی چینج ہو جائیں گی obviously. تو یہ تھا. اس کے بعد پھر کمنگ بیک ٹو یور کوسچن, EFU لائف میں دنیا ہی الگ تھی بھائی. سسٹم, پروسیس, پروسیجر, ہم لوگوں نے دیکھا ہوا تھا کہ انٹیریئر سندھ میں کہ کس طریقے سے لوگ آتے ہیں, گراہک آتے ہیں, اس کو چیزیں دو اور جو اس کو فارغ کرو, اور ڈاکٹر ہے تو ڈاکٹر وہاں پہ وہی ہاؤس جاب اور وہ سب کچھ ہوتا تھا. کافی ڈفرینٹ انوائرمنٹ تھا, اچھا انوائرمنٹ تھا, لرننگ بھی تھی, شوق بھی تھا, تو تھوڑا سا ایڈجسٹمنٹ میں ٹائم لگا. لیکن جب آپ کہتے ہیں نا کہ آپ کی ول جو ہے وہ اچھی ہوتی ہے تو پھر جو ساری چیزیں جو صحیح طریقے سے. اچھا, آپ انشورنس کے اندر ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں رہے, تھوڑا بہت ہمیں ان ڈپارٹمنٹس کے حوالے سے تھوڑا سمجھائیں, کیونکہ لوگوں کا کنسیپٹ ہوتا ہے انشورنس جو ہے نا ایک طواف کرنے والا عمل ہے. آپ کو عجیب لگے گا, شاید آپ نے سنا بھی ہو اس طرح کی بات, مگر ہم نے بہت سنی ہے. اکثر ہمارے یہ بھی ہوتا ہے نا, جو بندہ جس فیلڈ میں ہوتا ہے نا تو لوگ قباحت کرتے ہیں کہ یار اس کو اس کے سامنے کیسے کہیں کہ یہ معاملہ ایسا ہے. طواف سے مراد یہ کہ جیسے ہم یہ کہیں کہ خدا نخواستہ اللہ رحم فرمائے, سب سے پہلی چیز تو اللہ کسی کے گھر میں بھی کوئی حادثہ نہ ہو. اگر حادثہ ہو جائے اور خدا نخواستہ وہ انسان اس دنیا سے رحلت پا جائے, تو جو پیچھے والے لوگ ہوتے ہیں وہ کلیم کے لیے وہ طواف پہ طواف کاٹتے ہیں, طواف پہ طواف کاٹتے ہیں. آئے دن یہ ڈاکیومنٹ نہیں ہے, یہ نہیں ہے, وہ نہیں ہے, یا آن دی اسپاٹ ایویڈنسز کو مینیج کرنا, یہ کرنا. تو لوگوں کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ تقریباً آدھی عمر تو اس کلیم کو کلیم کرنے میں ہی گزر جاتی ہے. تو تھوڑا سا اگر آپ ہمیں ڈپارٹمنٹ وائز پروسیجرز کا بتائیں اور اس چیز کو تھوڑا سا لوگوں کے نالج کے لیے ایزی کریں کہ بھائی ایسا نہیں ہوتا, کیونکہ اوبیسلی میں نے بھی کچھ وٹنس کیا ہے تو اس طرح بھی نہیں ہوتا جس طرح لوگ کہتے ہیں, مگر کافی سارا جو بینیفٹس ہیں اس کو لوگ کیش بھی نہیں کر پاتے. وہ اس وجہ سے کہ انہوں نے ایک ایلیوژن مائنڈ میں بنایا ہوتا ہے کہ یار انشورنس انڈسٹری طواف پہ طواف ہے. بالکل, اس میں بالکل یہ ہماری عوام کا جو المیہ ہے انشورنس کو لے کے کافی جو وہ ڈفرینٹ بھی ہے, ڈیفیکلٹ بھی ہے, کیونکہ باہر اگر آپ چلے جائیں تو وہ کانسیپٹ ہی الگ ہے, چیزیں ہی جو وہ الگ ہے. انشورنس اسٹارٹ ہوتی ہے سب سے پہلے جو وہ آپ کا فارم فل کیا جاتا ہے. جیسے اگر آپ بینک میں جا رہے ہیں, کوئی اکاؤنٹ کھولنے جا رہے ہیں تو وہاں پہ آپ کا ایک فارم فل کیا جاتا ہے. ویسے سملرلی ایسے ہی ایک انشورنس کا جو ہے ایک فارم فل کیا جاتا ہے. فارم میں آپ کو ساری چیزیں جو وہ بتائی جاتی ہے کہ کیا کیا آپ کا پرسنل انفارمیشن, آکیوپیشنل ڈیٹیلس, اور سب سے امپورٹنٹ جو کوسچنس ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں میڈیکل ریلیٹڈ کوسچنس. صحیح, کیونکہ لائف انشورنس ہے ہی ہیلتھ سے ریلیٹڈ, میڈیکل سے ریلیٹڈ. اگر آپ نے فارم میں کوئی چیز آپ کی ہوتی ہے, سپوز یو آر اے ڈائبیٹک, ہائپرٹینشن, اور یو آر سفرنگ فرام دا ہارٹ ڈیزیز, بٹ یو ڈیڈنٹ ڈسکلوز ایٹ دا ٹائم آف اپلائنگ فار دا انشورنس, اور آپ نے جو ہے وہ سب پہ نو کر دیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی بیماری نہیں ہے, سب کچھ ہے, اوکے ہے. اس کے بعد پھر جو وہ پالیسی آپ کو جو ایشو ہو جاتی ہے. یہ تھا پہلا چیپٹر جو ڈپارٹمنٹ کا, جس کو لوگ کہتے ہیں کہ نیو بزنس ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں. اس کے بعد آ جاتے ہیں کلائنٹ سروسز ڈپارٹمنٹ, جس میں اگر کسی نے پالیسی لے لی ہے تو کچھ سوالات ہوتے ہیں. بھائی ایجنٹ آیا, ایجنٹ نے پالیسی جو دے دی, ساری چیزیں, کچھ آدھی چیزیں بتائی, آدھی نہیں بتائی, تو وہ پھر جو وہ کانٹیکٹ کرتا ہے انشورنس کمپنی کو کہ بھائی یہ میری کوئریز ہیں, یہ سالو کریں. ایک کلائنٹ سروسز ڈپارٹمنٹ ہے, اس کو اس پہ جو وہ اپڈیٹ کر دیتا ہے اور پالیسی جو وہ. اور سب سے بڑی مین چیز یہ ہے کہ لائف انشورنس جو وہ ہمیشہ ہوتی ہے میگزیمم ٹائم پہ ہوتی ہے. منیمم 10 ایئرس ہوتے ہیں, 10 سال ہوتے ہیں, پھر 15 ہے, پھر 20 ہے, پھر 25 ہے. اس طریقے سے جو لے کے چلتے ہیں لانگ ٹرم پلاننگ. جو پلاننگ. ایک ہوتی ہے ہیلتھ انشورنس یہ ہوتی ہے جو کہ 1 ایئر ٹائم ہوتا ہے, آپ بار بار اس کو جو وہ رینیو کرواتے رہتے ہیں. لائف انشورنس بھی رینیو ہے, لیکن وہاں پہ جو وہ ایک مرتبہ آپ نے پلان فکس کر لیا, دین ایوری منتھ یو ہیو ٹو پے دیٹ فکس اماؤنٹ. اگر 20,000 کی قسط ہے تو 20,000 سالانہ آپ کو جو دینا پڑتا ہے 20 سالوں تک جو ہوتا ہے. اب آ جاتے ہیں اینڈ میں کلیمز پہ, جو کہ لوگوں کو کافی مشکل بھی ہوتی ہے کہ ڈاکیومنٹیشن کے اوپر ڈاکیومنٹیشن کو. سب سے پہلے یہ ہے کہ جتنی زیادہ آپ کی پالیسی چلی ہوئی ہوگی, ریلیکسیشن ہے کلیمز پروسیسنگ میں.
جو 6-7 ڈاکیومنٹیشن ہے مینڈیٹری، وہ ڈاکیومنٹیشن چاہیے ہوتے ہیں، وہ اگر آ جاتے ہیں اور کوئی سسپیشس چیز نہیں ہے تو پھر جو وہ کلیم پے ہو جاتا ہے۔ ہاں آپ نے پالیسی لی اور پھر جو وہ اللہ نہ کرے دوسرے سال ڈیتھ ہو گئی یا دوسرے سال ڈسیبلٹی ہو گئی، وہی ریفر کروں گا، آپ کو پہلے سے مسئلے مسائل تھے، کیبیج ہوا ہے، آپ نے بتایا نہیں، تو اس ٹائم پہ کلیمز ڈپارٹمنٹ والے پھر مزید ریکوائرمنٹس کال کریں گے۔ یا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جب وہ نہیں دے سکتا ہے نومینی تو پھر انویسٹیگیٹرز ہوتے ہیں، وہ جاتے ہیں، وہ سرچ کرتے ہیں، سروے کرتے ہیں، پوری انفارمیشن اکٹھی کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ بھائی کلیم بنتا بھی ہے یا نہیں بنتا ہے۔ آپ کو کیبیج تھا، ہارٹ ڈیزیز تھی، 2 سال پہلے آپ کا ہارٹ کا، آپ نے نہیں بتایا، پتہ چل گیا کہ بھائی یہ چیز ہوئی تھی، کیونکہ آپ کا رسک بڑھ گیا نا۔ اور میڈیکل ہسٹری میں بہت سی چیزیں، ہسٹری میں بالکل آپ جو دیکھیں کہ ایک نارمل بندہ ہے، 30 سال کا بندہ نارمل بندہ ہے، اور وہی 30 سال کا دوسرا بندہ ہے، اس کا ہارٹ اٹیک پہلے ہو چکا ہے، آپریشن بھی ہوا ہے، تو اس کا رسک بڑھ گیا۔ ہی از مور نیئر ٹو دا ڈیتھ، دا چانسز آف ڈیتھ آر ہائر دین دا نارمل ون۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ وہ چیزیں نہیں بتاتی ہے تو کلیم ریفیوز ہو جاتا ہے، تو پھر فیملی کے یہ مسئلے مسائل ہوتے ہیں۔ دوسری طرف یہ ہوتا ہے کہ ریکوائرمنٹس کمپلیٹ ہی نہیں دیتے، تو ریکوائرمنٹس جو وہ جب دیں گے نہیں تو پھر جو ہے وہ اب ڈیتھ کی صورت میں یونین کاؤنسل کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے، CNSE's کاپی مینڈیٹری ریکوائرمنٹس ہے، اگر وہ نہیں آئیں گی تو پھر کلیم کیسے پہ ہوگا؟ صحیح۔ پھر لوگ یہی کہتے ہیں کہ کلیم نہیں دیتے ہیں۔ آئی اسٹل ریممبر کچھ ایکسیڈنٹل کے کلیمز آج کل زیادہ آ رہے ہیں، ہمارے کیا کہہ سکتے ہیں کہ انفارچونیٹلی ہمارے کنٹری میں کتنے ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں، بالکل سر ایسا ہی، ہر دوسرے دن جو وہ بائکس کتنی جو وہ ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی میرے خیال سے لاسٹ 2 months بیک ہم نے جو وہ 65 ملین 6 کروڑ 50 لاکھ کا چیک دیا ہے۔ دیٹ پرسن ڈائیڈ، ہی واز گوئنگ ٹو حیدرآباد اینڈ سپر ہائی وے پہ اس کا جو ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، اور اس نے کتنی قسط پے کی تھی؟ 1 قسط پے کی تھی، اور کتنی کی تھی؟ 2 لاکھ کی قسط تھی، اور 6 مہینے میں اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، ویلڈ تھا، سب کچھ تھا، اور جو ہے وہ اس کی ڈیتھ ہو گئی، 6 کروڑ اس کو فیملی کو ملے۔ ایسے بہت سارے جو وہ کیسز ہیں جو کہ ملتے بھی ہیں، دیتے بھی ہیں، لیکن پھر وہی مسئلے مسائل ہوتے ہیں نا کہ جب تک آپ ہیلتھ کے بارے میں صحیح نہیں بتائیں گے تو پھر یہ مسئلے مسائل مطلب اس میں آپ کو ٹرانسپیرنٹ انفارمیشن رکھنی ہے۔ ان ادر ورڈس میں یہ کہوں کہ پہلے کہتے تھے ڈاکٹر اور وکیل سے کوئی بات نہیں چھپائی جاتی، تو آج آپ کو جی ویورز، آج آپ کو سجیشن ہے کہ ڈاکٹر اور وکیل کے بعد جو انشورنس کمپنی ہے اس کے ساتھ بھی کچھ مت چھپائیں، ورنہ آپ کے طواف کے چکر اتنے بڑھ جائیں گے کہ آپ کی آدھی عمر اس طواف میں گزرے گی، کیونکہ اوبیسلی ٹرانسپیرنسی نہیں تھی۔ ٹرانسپیرنسی از ویری امپورٹنٹ ایشو ان دس آل۔ سر بہت سی چیزیں لائف میں ہوتی ہیں، اوبیسلی آپ نے بہت سارے جس لائک چیزوں کو فیس کیا ہوا، جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ ایک ایسا بھی کلائنٹ تھا جس کو 6 مہینے کے بعد اللہ نے اس کو اپنی طرف میں یہ کہوں گا کہ اس کا یہاں سے دنیا سے معاملہ ختم ہوا تو اس کا کلیم مل گیا۔ کوئی ایسی اسٹوری جس میں آپ کہیں گے آپ کو بڑا ٹف ٹائم فیل کیا ہوا، آپ نے کہا یار یہ عجیب لوگ ہیں، عجیب قصہ ہے، مطلب آپ جیسے کہتے ہیں نا کہ فیبریکیٹڈ ڈراماٹک لوگ بھی ہوتے ہوں گے نا، اس طرح کی کوئی ایسی انسیڈنٹل یاد آ رہا ہو جیسے آپ کو ٹینس کر دیا؟ بالکل یاد ہے۔ ابھی میرے خیال سے پچھلے سال کی ہی بات ہے، ایک پالیسی لی گئی تھی، اور اس میں جو وہ ایکچولی ایک بھی نہیں 2 پالیسی لی تھی، دونوں بھائیوں نے جو وہ لی تھی۔ تو ایک بھائی کی جو وہ پالیسی 2 سال چلی، اس کے بعد 3 سال قسط کو بولتے ہیں پریمیم جو وہ 3 سال جو وہ پریمیم آیا ہی نہیں۔ 2 سال پالیسی چلی، اس کے بعد 3 سال جو وہ پریمیم اس نے دیا نہیں، اور 5ویں سال اس کو ہو گیا ڈائگنوز کینسر۔ اللہ اکبر، کینسر ڈائگنوز ہو گیا، دوسرے مہینے اس نے فوراً پالیسی رینیو کروا دی، یہ لو بھائی میری قسطیں لو، جو 3 قسطیں جو میں نے نہیں دی تھی وہ آپ جو لے لو، میری پالیسی جو وہ ایکٹیو کر دو۔ چلے ٹھیک ہے، پالیسی جو ہم نے رکھی کہ بھائی چلے ٹھیک ہے، پھر ساری بات ہے جب ٹائم زیادہ ہو گیا، قسطیں نہیں آئی، تو ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے قسطوں کے ساتھ ساتھ ایک فارم بھی ہوتا ہے کہ آپ کی ہیلتھ کنڈیشن کیسی ہے۔ اوبیسلی بالکل ٹائملی ہو گئے، اس ٹائم پہ تو آپ نے دیا تھا 5 سال پہلے ایک فارم کی صورت میں، تو یہ ریکوائرمنٹس ہم کال کرتے ہیں، اس کو بولتے ہیں اسپیشل ہیلتھ ڈکلیریشن، ایک فارم ہوتا ہے، تو وہ اس نے فل کر کے جو ہے وہ دیا، لیکن اس میں بھی اس نے کینسر کا ڈائگنوز جو وہ نہیں بتایا، تو ایک اینٹی سلیکشن آ گئی نا، فراڈنٹ انٹینشن آ گئی۔ 3 سال آپ نے قسطیں نہیں پے کی، کینسر ڈائگنوز ہوا، دوسرے مہینے پہنچ گئے، اگین سسپیشس ایکٹیویٹی، نو ٹرانسپیرنسی آئے، ہم نے جو ہے وہ کلیم جو وہ ٹھگ کر کے جو وہ ڈکلائن کر دیا۔
کہ بھائی جب یہ تم آپ دے رہے تھے اس ٹائم پہ تو آپ نے بتایا ہی نہیں تھا. فیملی کو بولا, ظاہری بات ہے بندہ تو مر گیا تھا, فیملی کو بولا کہ اب یہ تو کلیم ریجیکٹ. کراچی کی فیملی تھی, پہنچ گئی ہیڈ آفس. آپ نے کہا تھا انسٹنس ایسا کوئی ہو تو انسٹنس یہ ہو گیا, پہنچ گئی, اس کی بیوہ پہنچ گئی, اس کے 2 اور جو کمپنی میں جو کام کرتے تھے وہ پہنچ گئے. کافی بحث مباحثہ, کافی بدتمیزی وغیرہ ہوئی تھی, لیکن پھر وہی ہے نا کہ سنس وی آر ان دا سروس انڈسٹری سو وی ہیو ٹو بی اے پولائٹ. تو ہم اتنا وہ جو وہ نہیں کر سکتے. وہ تو کافی جو وہ اوپر سے آ رہے تھے یہ وہ. تو ہم نے کہا کلیئرلی جو بھی آپ کو کرنا ہے آپ جو کر لیں, لیگل فورم سارے کھلے ہوئے ہیں, ایف آئی او ہے, ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ ہے, جہاں پہ بھی جانا ہے جا لیجیے. کلیم جو نہیں ملے گا. ہاں یہ ہم کر سکتے ہیں جو کہ کینسر ڈائگنوز ہونے کے بعد آپ نے 3 قسطیں جو دی تھی وہ ہم ہیومینٹری گراؤنڈز پہ جو وہ آپ کو وہ واپس کر دیں گے, لیکن کلیم جو نہیں ملے گا. لکیلی اس نے جو اتنا رونا دھونا کیا بیوہ نے یہ وہ, پھر سما اس نے جو موبائل نمبر بھی جو میرا لے لیا. پھر تو بس ہر دوسرے دن کالس, کیا ہوا سر, کیا ہوا, کر لیں کلیم, یہ وہ, دیکھیں ہم کافی مصیبت میں آ گئے ہیں, یہ ہے وہ ہے. رات کو میسیجز, واٹس ایپ پہ میسیجز, کالس, پھر میں نے جو ان کا نمبر جو ہے وہ بلاک ہی کر دیا تھا. پھر دوسرے تیسرے دن پھر واپس پہنچ گئے آفس, پھر وہی 2-3 پھر سی او سے بھی میری میٹنگ تھی کیونکہ ڈائریکٹلی رپورٹنگ, تو میری سی او کو پورا سچویشن بتایا کہ بھائی یہ پوزیشن ہے, اب آپ بتائیں کیا کریں. کہہ رہا ہے کہ رمیش یو آر کنونسڈ دیٹ ہی ڈیڈنٹ ڈسکلوز ایٹ دا ٹائم آف ری انسٹیٹمنٹ, جب وہ 3 سال کی قسطیں نہیں تھیں. میں نے کہا سر آئی ایم 100% شیور اینڈ وی آلسو گیٹ دا کلیم انویسٹیگیٹڈ ایز ویل. اس میں یہ پتہ چلا ہے, ہمارے پاس ریکارڈس ہیں جس ہاسپٹل سے وہ ٹریٹمنٹ بھی کروایا تھا. کہہ رہے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے. پھر ہم نے فائنلی اس کو بول دیا کہ بھائی یہ ہم کر سکتے ہیں, لینا ہے تو لیں ورنہ نہیں لیں. تو پھر فائنلی انہوں نے کہا چلیں ٹھیک ہے اب نہیں بنتا ہے سر کلیم, کیونکہ اس کو پتہ ہے ہمارا ویک ہے, ہمارے پاس ایریا اور ہمارے جو گراؤنڈس جو ہم بنا رہے ہیں وہ ویک ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ چور کی داری میں تنکا ضرور, بالکل. تو فائنلی اس نے پھر جو وہی پیسے جو واپس لے لیے اور جو جان چھوٹ گئی. تو ایسے انسٹنسز جو وہ کہنے کی بات جو آتے رہتے ہیں جہاں پہ اپ اینڈ ڈاؤنس جو ہے وہ ہوتے رہتے ہیں. اوبیسلی لائف میں بہت سی چیزیں سیکھنے کو ملتی ہیں. اچھا سر, بہت سی چیزیں ایسی آپ فیس کرتے ہوں گے, روٹین میں بھی کرتے ہوں گے. ہر انسان کا اپنا مزاج, جیسے تلخ مزاج ہوتا ہے, کوئی سلو مزاج ہوتا ہے, کبھی کیا. کہیں تو ایسا بھی فیل ہوتا ہے کہ یار کاش میں اس دکھی انسان کی پرسنلی جیسا کوئی مدد کر سکتا. ڈفرینٹ سچویشن آپ پر بھی اکر ہوتی ہوں گی. اپنے آپ کو ریجوائس کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ جیسے آپ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں, تو کیا یہ کوئی واقعی ایسا ذریعہ آپ نے بنایا اپنی لائف کو, جیسے جب زیادہ ایگزاسٹیڈ ہو جاؤں تو میں کوئی سوشل ایکٹیویٹی کروں, اپنے آپ کو ایگزاسٹ لیول سے باہر لے آؤں, کچھ اس طرح کا ہوتا ہے کچھ؟ ایکچولی اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے کہ جو ہے وہ ہمارے پاس کچھ ایسے لوگ ہیں جیسے جو میری وائف ہے یا ایک میرا بڑا بھائی ہے, اس سے ہمیشہ سیکھنے کو جو وہ بہت کچھ ملتا ہے. کیونکہ وہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ جب بھی آپ صبح اٹھیں تو آپ یہ سوچیں کہ ٹوڈے از دا بیسٹ ڈے آف مائی لائف, ماشاء اللہ, اور نیکسٹ ول بی بیسٹ انشاءاللہ. یہ کچھ ایسی چیزیں ہیں نا جو مائنڈ میں ہم نے فکس کر لی ہے. تو نیکسٹ ول بی بیسٹ جب ہے ہی ہے. اور سب سے بڑی یہ ہے کہ کوئی بھی اگر حالت آتی ہے اچھی ہے تو واہ ہم خوش ہوتے ہیں, بری ہوتی ہے تو ہم ڈپریس ہو جاتے ہیں. تو یہی بتاتے ہیں کہ بھائی, اور میں بھی جو اپنے اسٹوڈنٹس کو جب ٹریننگ وغیرہ کرواتا ہوں, میں نے کہا سب سے پہلے مجھے ایک چیز بتائیں, کوئی چیز آپ کے اگینسٹ میں جو ہوتی ہے, آپ جو چاہتے ہیں آپ کو نہیں ملتی ہے, تو آپ کیا ہوتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں. صرف مجھے ایک سوال بتائیں, اس پریشانی سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے؟ کہتے ہیں سر نہیں. تو میں نے کہا پھر کیوں پریشان جو ہو رہے ہیں؟ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جو سوچا ہوا ہے وہ بیسٹ سوچا ہوا ہے. تو بس اسی چیز کو جو ہے وہ مد نظر رکھتے ہوئے جو چلو. تو اسی وجہ سے جتنا بھی جو میگزیمم میں چاہتا ہوں کہ میری وجہ سے اگر دوسرے لوگ خوش ہو رہے ہیں بائی ڈوئنگ دی سوشل ایکٹیویٹیز, کیونکہ 2-3 ایسے انٹرنیشنل روٹری کلب ہے یا یوتھ پروفیشنل فورم ہے جس کے تھرو جو وہ میں اپنی, بیکاز آئی بلیو کہ جتنا میں سیکھ چکا ہوں ناؤ اٹس ٹائم ٹو گیو بیک ٹو دی سوسائٹی ایز ویل. دیٹس ویری گریٹ. تو جتنا بھی مجھ سے بن پڑتا ہے وہ میں جو وہ کروں. ڈیفینیٹلی مصروفیات, جابس وغیرہ جو الحمدللہ اب تو کافی بہتر ہو گئی ہیں, کیونکہ جب آپ سینئر ہو جاتے ہیں تو آپ ڈیلی ایکٹیویٹیز کے کام میں جو کام ہوتے ہیں اٹس آل اباؤٹ دا مینجمنٹ. تو جیسے آج بھی جو ہے وہ مجھے کال آئی تھی کہ بھائی 6 بجے پہنچنا ہے. کوئی مسئلہ نہیں ہے یار, اب اتنی سینئر پوزیشن پہ آ گئے ہیں کہ 5:30 بجے جو ہے وہ آفس بند کر کے جو وہ بندہ آ سکتا ہے. تو بس یہی ہے. اس کے علاوہ پھر دوسری چیزیں ایکٹیویٹیز, اپنے آپ کو خوش رکھو, دوسروں کو جو خوش رکھو. جو دوسروں کو خوش کرنے میں جو وہ
خوشی فیل ہوتی ہے اس کا کوئی الگ ہی مزہ ہوتا ہے. یہ تو اوبیسلی جب آپ کا من شانت ہوتا ہے تو پھر آپ کے لیے دنیا جو ہے نا سب چیزیں امن اور شانتی میں چلی جاتی ہے. اچھا سر، ہم جب بات کرتے ہیں تو ایکچولی جیسے آپ اسکالر بھی ہیں، ریسرچر بھی ہیں، اینڈ دین اگین آپ رائٹنگ بھی کرتے ہیں، تو بہت سی چیزیں ہم پڑھتے ہیں دنیا کے اندر کہ بھائی دنیا اب ان مسئلوں سے دو چار ہے، جس میں سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ ہے SDGs. آپ بخوبی واقف ہیں. تھنکر ٹرائبرس کے ساتھ میں نے دیکھا ہے آپ کی کافی اچھی کوششیں اور کاوشیں ہیں. اس میں آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں ہمارے مطلب سوسائٹی کو، اسپیشلی پاکستان کو؟ پاکستان اس وقت بہت سارے مسئلوں سے دو چار ہے. آپ ماشاءاللہ اسکالر بھی ہیں، ایکسپرٹ بھی ہیں، تو آپ کا نظریہ اس معاملے میں کیسا ہے؟ اس میں جو SDG کا جو بنیاد ہے جو کہ انٹرنیشنل لیول پہ آیا ہوا ہے، اور USA میں اسپیشلی انہوں نے جو ٹارگیٹ بھی بنایا ہوا ہے کہ 2030 میں SDG جتنے بھی SDG کا مطلب ہوتا ہے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز، جو کہ 17 گولز ہیں، جس میں جو ہے وہ ایجوکیشن آ جاتا ہے، پاورٹی آ جاتی ہے، ریڈکشن آف دا پاورٹی، ہیلتھ، گڈ واٹر اور انفراسٹرکچر اور بہت ساری چیزیں، نو ہنگر، اس میں بہت ساری چیزیں جو وہ آ جاتی ہیں. اور تھنکرس ٹرائب کے تھرو ہم کیونکہ ایوری سمر ابھی ریسنٹلی نیکسٹ منتھ میں جو انشاءاللہ ہم شروع بھی ہو جائیں گی، ایکٹیویٹیز بھی شروع ہو جائیں گی، کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ انٹرنیز جو وہ لیتے ہیں ڈفرینٹ یونیورسٹی سے، ان کو SDG اسائن کرتے ہیں، گروپ بناتے ہیں 4 سے 5 لوگ کا. ہم اراؤنڈ 50 کے قریب جو وہ 50-60 کے قریب جو وہ اسٹوڈنٹس جو لیتے ہیں، ان کو ایک ایک گول دیتے ہیں کہ بھائی آپ اس پہ کام کریں اور دیکھیں کہ ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے، ہمارے شہر میں کیا ہو رہا ہے، ہم اس پہ پاورٹی پہ، ہیلتھ پہ، ایجوکیشنس پہ کتنا جو وہ کام کر سکتے ہیں. اینڈ وی آسک دیم ٹو وزٹ اینی انڈسٹری. ایجوکیشن ہے تو کسی یونیورسٹیز میں چلے جائیں، یونیورسٹی ناٹ پرائیویٹ کو تو ضرورت ہی نہیں ہے، گورنمنٹ یونیورسٹیز. اگر ہیلتھ ہے تو ہاسپیٹلس میں چلے جائیں، اگین آغا خان پرائیویٹ نو، لک ایٹ دا سول ہاسپیٹل، جنا ہاسپیٹل، کہاں پہ کیا چیزیں گڑبڑ ہو رہی ہیں، کیا مسئلے مسائل ہیں. باہر کے ملکوں میں پرائیویٹ ہاسپیٹلس، پرائیویٹ اسکولس کا کانسیپٹ ہی نہیں ہے. ریسنٹلی میرا وزٹ ہوا تھا USA کا 5-6 مہینے پہلے، وہاں پہ کوئی ایسے ہی بالکل وہاں پرائیویٹ ہے ہی نہیں، گورنمنٹ ہی سب کچھ ہے. وہاں پر سب سے جو ٹاپ نوچ یونیورسٹیز ہیں وہ ہیں پبلک یونیورسٹی، اینڈ اگین میڈیکل انسٹیٹیوشنس کے اندر بھی جائیں، چاہے سب سے ٹاپ آف دا لائن کوئی بھی آپ ان کا ہاسپٹل دیکھیں وہ بھی پبلک سیکٹر کا ہی ہوگا. پبلک سیکٹر کا ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ سر. بالکل ایسے ہی ہے. تو بس وہی ہم جو انٹرنیز کو پھر وہ گول دیتے ہیں اور اس کے بعد بتاتے ہیں کہ بھائی دیکھیں کریں کیا ہے، پھر وہ فائنڈنگس لے آتے ہیں. فائنڈنگس لینے کے بعد جو ہمارے پاس جو ایگریمنٹ ہے، ایک آرگنائزیشن ہے لوکل کاؤنسل ایسوسیشن سندھ جو کہ SDG پہ کام کرتی ہے، پورا سندھ میں جو دیکھ رہی ہوتی ہے، اور دوسرا یونائٹیڈ نیشن ڈیولپمنٹ پروگرام، اس کے ساتھ بھی ہمارے تھنکرس ٹرائب کے تھرو ایگریمنٹ ہے. تو جتنی بھی ریزلٹس ہوتی ہیں، جتنی بھی جو فائنڈنگس وغیرہ ہوتی ہیں، ہم ان لوگوں کو جو پہنچاتے ہیں بھائی یہ چیزیں ہیں، یہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے، یہ ایریاز ہیں جو کہ ہم نے سوچا ہے، اور یہ ہماری ریکمنڈیشن ہے. کیونکہ آئی بلیو، اور ہمارا تھنکرس ٹرائب کا بھی یہ ہے کہ پرابلم تو سب کچھ بتا دیتے ہیں لیکن سولوشنز جو وہ نہیں بتاتے. بالکل. اور سولوشنز کے بعد آتا ہے امپلیمنٹیشن فیز. ہم سے جتنا بن پڑتا ہے تھنکرس ٹرائب کے تھرو ہم وہ کرتے ہیں، اور جو مین ریگولیٹری باڈیز ہیں جو چلا رہی ہیں ان کو ہم اپنی جو فائنڈنگس چیزیں بھی جو وہ دیتے ہیں آگے، وہ اس حساب سے پھر جو وہ کام کرتے ہیں. صحیح. تو اس طریقے سے ہوتا ہے. دوسرا تھنکرس ٹرائب کا یہ بھی ہے کہ ہم کیپیسٹی ٹریننگ ڈیولپمنٹس بھی کراتے ہیں. ہم ریسنٹلی ہمارا یہ بھی پلان ہے 2024 کا کہ ہم ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں جا کے ٹریننگس بھی کروائیں. ٹریننگس آن ٹیم مینجمنٹ، ٹائم مینجمنٹ، لیڈرشپ اسکلس، انٹرویوئنگ اسکلس. آپ نے دیکھے ہوں گے گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ اسٹوڈنٹس ہو، پڑھ کے تو آتے ہیں لیکن ان کو ان چیزوں کا جو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے. جب ریئل ٹائم کارپوریٹ انڈسٹری میں آتے ہیں تو ان کو ان چیزوں کا جو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ مجھے اپنے جو سینئر سے، باس سے کس طریقے سے بات کرنی ہے. دے ڈونٹ نو. انٹرویو دیتے ہیں، انٹرویو میں پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سے کوسچنس جو آتے ہیں، کون سے کوسچنس پوچھے جائیں گے، کیونکہ کچھ پتہ ہی جو وہ نہیں ہوتا ہے. جیسے آج سرپرائز چل رہا ہے. تو اس طریقے سے یہ ہے کہ کافی ایسے اسٹوڈنٹس ہیں ایون جنہوں نے میجر جو HR میں کیا ہوا ہے اور جاب آئی ہے اس میں فائنینس میں کر رہے ہیں. ایسا بالکل ہے سر، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. کیونکہ سنس آئی ہیو بین کنڈکٹیڈ مور دین 500 کے قریب انٹرویوز کیے، تو ہمیں تو پتہ ہے کہ مائنڈ سیٹ اسٹوڈنٹس کا کیا ہوتا ہے. تو میں فوراً جو اس کو پلٹی کر دیتا ہوں کہ دیئر از نو نیڈ. مطلب اسٹوڈنٹس کو پتہ ہی نہیں ہے، اویئرنیس نہیں ہے کہ بھائی کیا جاب ہے، کس لیے میں اپلائی کر رہا ہوں، کیا مجھے کرنا ہے. تو ایک موٹیو یہ بھی ہوتا ہے کہ جو ہے وہ تھوڑے سے لوگوں کو، اسٹوڈنٹس کو بتائیں کہ بھائی دس از دا رائٹ ٹریک، باقی آپ کی مرضی ہے،
جہاں پہ آپ جو کچھ بھی کرنا چاہتے ہیں وہ آپ بے شک کریں, لیکن ان گیپس جہاں پہ ہیں اس پہ آپ کو جو کام کرنا. اچھا سر, بہت سی چیزیں میرے ذہن میں آ رہی ہیں, اوبیسلی ہماری فیلڈ بھی کچھ اس طرح کی ہے, آپ سمجھ سکتے ہیں. بالکل. تو آپ کی لائف میں ہم جو ہماری بھابھی ہیں ماشاء اللہ, اور آپ کے جو بڑے بھائی ہیں, جو مطلب ہمارے بڑے بھائی ہیں, آپ نے ان سے بہت کچھ لرننگس کی, اور انیشلی آپ کے جو سر انور اور سر عباس صاحب تھے, ایک چیز بڑی آ رہی ہے مائنڈ میں, ٹیچنگ. جس لائک آپ موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں, ٹرینر بھی ہیں, سب کچھ ہے, آپ ڈی سی صفا میں پڑھاتے ہیں, زیبس میں پڑھاتے ہیں. کب ریئلائز ہوا کہ یو شوڈ گو اینڈ پرسو دا ٹیچنگ اینڈ دس از گوئنگ ٹو بی اے ویری کائنڈ آف اے ورسٹائل ایکسپیرینس فار یو؟ ایک ہوتا ہے نا کہ سیلف اسسمنٹ ہو جاتی ہے, کسی نے کہا یار رمیش تم پڑھانا شروع کر دو, یا آپ نے بیٹھے بیٹھا سوچا یار میں نے بہت کچھ کیا ہے اور مجھے شاید سوسائٹی کو کچھ, جیسے آپ کا آلریڈی مائنڈ سیٹ ہے, تو یہ اسسمنٹ کیسے ہوئی, کب ہوئی, اور اس فیلڈ میں کیسے آنا ہوا؟ اس فیلڈ میں ویسے بھی شروع سے شوق تو تھا, کیونکہ جیسے میں نے بتایا تھا کہ فرسٹ انٹر جب میں نے حیدرآباد میں کیا تھا, اس ٹائم پہ بھی جو ہے وہ ایز اے ٹولڈ یو ارلیئر کہ وہ لمیٹیڈ انکم جو وہ تھی, فادر کی ظاہری وجہ اتنے سارے بچے, ان کی بھی 2 بھائی جو ڈاکٹری بھی پڑھ رہے تھے, تو وہاں پہ بھی پرائیویٹ ٹیوشنس میں دیتا تھا حیدرآباد میں بھی. تو ایک پڑھانے کا بھی جو ہے وہ شروع سے جسے کہتے ہیں کا جو وہ شوق بھی جو وہ تھا. دو اٹ واز ناٹ بائی دا وش بٹ اٹ واز بائی فورس ایٹ دیٹ ٹائم, کیونکہ ارن بھی کرنا تھا, ظاہری بات ہے, چلانا کرنا جو چیزیں بیچلرس آتے ہیں اسٹرگل ہوتی ہے, تو انکم بھی چاہیے ہوتی ہے. تو اس ٹائم پہ تو بائی فورس کر لیا تھا. پھر جو ہے وہ جب زیبس سے نکلے BBA MBA کرنے کے بعد, پھر جو پتہ چلا کہ نہیں تھوڑا سا ٹیچنگ کو بھی دیکھا جا سکتا ہے, پڑھایا جا سکتا ہے. اپنی کیپیبلٹیز پہ جو ہے وہ یقین تھا کہ کر سکتے ہیں. پھر اسٹارٹ کیا. پھر وہی تھا کہ چلیں ٹھیک ہے, کچھ ایسے ٹیچرس بھی جو وہ ڈیورنگ BBA MBA میں اور MPhil میں بھی جو ملے تھے, تو یہ تھا کہ سوری آئی ڈونٹ بلیم, کیونکہ میں نے تو زیبس سے ہی کیا تھا, زیبس کا ہی علم ہے, تو زیبس کی تو میں تعریف ہی کروں گا. لیکن کچھ ایسے ہوتے ہیں نا کہ 50 میں 3-4 ایسے ٹیچرس ہوتے ہیں جو کہ دے آر ناٹ سیریس ٹو دا ٹیچنگ, دے آر ناٹ ولنگ ٹو ٹیچ اپ ٹو دا مارک, تو وہ نہیں کراتے. تو میں نے کہا کچھ تو کرنا چاہیے یار. ایکچولی ایسے ٹیچرس ایسے ہیں جو کہ اسٹوڈنٹس کا کیریئر یا اسٹوڈنٹس اس نالج جو اس کورس میں وہ نہیں دیتے ہیں, تو میں تو ایٹ لیسٹ وہ پرووائڈ کروں نا, ایٹ لیسٹ جو جتنا اگر مجھے آتا ہے وہ تو میں بیسٹ جو ہے وہ بیسٹ سے بیسٹ ہوں. تو ان ٹیچرس کو دیکھ کے وہ جو ہے وہ تھوڑا سا انفیئر کرے, تو میں نے کہا نہیں چلو ان لوگوں کو تو نہیں بول سکتے ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ میں ٹیچر بن کے جتنا میگزیمم بیسٹ آؤٹ پٹ جو ہے وہ میں دے سکتا ہوں اسٹوڈنٹس کو, وہ تو میں جو کروں. تو پھر ویسے ایک پہلے کورس اسٹارٹ کیا, پھر ایسے ایسے کر کے جو ہے وہ ڈفرینٹ کورسز ملے, پھر ٹیچنگ کنٹینیو کی. پھر اگین اسی بات پہ میں آؤں گا, آلویز لک فار ڈوئنگ سم تھنگ ڈفرینٹ. وہی مارکیٹنگ, HR, سپلائی, وہ تو سب پڑھا رہے ہیں. تو لینگویج کا ایک شوق تھا, ڈفرینٹ لینگویج سیکھنے کا. بالکل. تو پھر فرینچ لینگویج کا جو آئیڈیا آیا, تو اپلائی تو ویسے کیا تھا کینیڈا کے لیے, لیکن سم ہاؤ پھر وہ پروگرام جو چینج ہو گیا تھا, لیکن لینگویج سیکھ لی. تو میں نے کہا چلیں اس کو بھی جو ہے وہ ذرا انکارپوریٹ کرتے ہیں. پھر فرینچ لینگویج اسٹارٹ کرانا پڑھانا. تو سندھی کی زبان سے فرینچ کیسی لگتی ہے؟ میں تھوڑا سا چاہوں گا کہ آپ ہمیں جو نا فرینچ میں تھوڑا سا بتائیں کہ جسٹ لائک ہاؤ واز یور ڈے ٹو ڈے. c'était excellent. Aujourd'hui, c'était excellent. Aussi, je me suis très content après vous aujourd'hui. مطلب کافی مطلب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ سندھی بندہ آرام سے فرینچ بول سکتا ہے. نہیں اتنا بھی جو وہ آسان نہیں ہے, بٹ جو ہے وہ ٹیکس ٹائم. ایک اسٹوڈنٹ فار ایگزامپل, ایک جس لائک ہمارا جیسے سیمسٹر ہوتا ہے 4 مہینے, تقریباً 4 سے 4.5 مہینے تک کا سیمسٹر ہوتا ہے, تو اس میں تقریباً کتنی سیکھ لیتا ہے وہ؟ ویسے 4-4.5 مہینے میں بیسک جو ہے وہ آپ سیکھ لیتے ہیں. بیسک آپ جو ہے وہ بیسک, کیونکہ بیسک ہوتا ہے, انٹرمیڈیٹ ہوتا ہے, پھر ایڈوانس ہوتا ہے. تو بیسک میں یہ ہے کہ کامنلی جیسے ورڈس ہوتے ہیں, کامنلی جو وہ کمیونیکیشنس ہوتی ہے وہ آپ جو سیکھ بھی لیتے ہیں, رائٹنگ بھی کر لیتے ہیں. ایون آج DHA صفا میں میرا مڈ ٹرم پیپر بھی تھا بچوں کا, جو وہ اس میں یہی تھا کہ کمیونیکیشنس کس طریقے سے, مائی نیم از فلاں فلاں, مائی فادرز نیم از دس, آئی ہیو 4 brothers 2 sisters, آئی اسٹڈی ان دا DHA صفا یونیورسٹی,
मतलब दे आर एबल टू राइट दिस, मतलब वो अगर फॉर एग्जाम्पल फ्रांस घूमना चाहें तो वो और कुछ नहीं तो मतलब एक नॉर्मल दुकान पे जाके कुछ ले सकते हैं, दे सकते हैं, टैक्सी पकड़ सकते हैं, मतलब इतना कुछ जरूर सीख ले, बिल्कुल सर्वाइवल पे आ जाएंगे, सर्वाइवल पे जो बिल्कुल। तो आप क्या समझते हैं कि ये लैंग्वेज सीखने के बाद जो स्टूडेंट्स फॉर एग्जाम्पल दे वांटेड टू परस्यू देयर फर्दर एजुकेशन इन अब्रॉड वेयर दे गोना टॉक इन फ्रेंच लैंग्वेज, इसमें कितना बेनिफिट करती है? बिल्कुल अच्छा बेनिफिट करते हैं। इसके दो एडवांटेजेस होते हैं। एक तो ये है कि काफ़ी इवन जो मेरे जो प्राइवेट ट्यूशन्स भी मेरा यूनिवर्सिटी के अलावा फ्रेंच लैंग्वेज, उसमें एक ऐसी भी लड़की थी जिसका जो हस्बैंड वहाँ पे फ्रांस में था, एंड शी केम टू मी, एंड उसको मैंने जो वो पढ़ाया फ्रेंच का, उसके बाद फिर वहाँ पे गई है और वो आराम से जो इजीली कम्युनिकेट जो वो कर रही है, सब कुछ चीज़ें वीज़ें जो हो रही है। तो कमिंग बैक टू ये क्वेश्चन, एक तो ये है कि आप वहाँ पे रहते हैं तो वहाँ पे भी हेल्प आउट हो जाता है। कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे फ्रेंच लैंग्वेज भी आना जो ज़रिए वहाँ पे लोगों को, जो स्टूडेंट्स को जो हेल्प आउट हो जाती है, क्योंकि आप उस कल्चर में रहते हैं तो यू नो दैट लैंग्वेज ऑफ दैट कंट्री। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली फ्रेंच लैंग्वेज सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रही है कैनेडियन इमिग्रेशन में। आपके वैसे पॉइंट्स कम हैं, लेकिन अगर आपने फ्रेंच लैंग्वेज दिया, एडवांस लेवल दिया, उसके बाद आपके पॉइंट्स ऑटोमेटिकली 50 पॉइंट्स आपके रेज हो जाते हैं। तो इतना मतलब जो वो इमिग्रेशन में जो वो फ्रेंच लैंग्वेज एक इतना अच्छा रोल जो वो प्ले कर रही है। 50% a huge portion, 50%, that mean you are doing just like half of the things get done by your only language. अच्छा सर, बहुत सी चीज़ें हैं मगर मामला ये है कि टाइम जब देखते हैं ना तो हमें बहुत सी चीज़ें याद आ जाती हैं। लाइफ को अगर हम आपके उठाएं, आपके सामने आप अपनी लाइफ को एक दफ़ा देखें तो ज़ैबस में आप इन एंड ऑफ ताल्लुकात आपके रहे, आपने ज़ैबस से आए, ज्वाइन किया, फिर जॉब पे गए, फिर आपने एमएस किया, फिर आप टीचिंग भी करें, सारा कुछ। एग्जैक्टली अगर मैं आपसे पूछूं कि आपकी फ्रेंच सीखने में, आपकी ये फ्यू के अंदर, आपका पाक तगाफुल के अंदर, या आपकी लाइफ के अंदर जो आपने इनिशियली कहा था कि भाई कमिंग फ्रॉम द सिंध एंड साई वाला कॉन्सेप्ट लोगों का होता था एंड इंग्लिश भी इतनी मादत के साथ खास नहीं थी, और इनिशियली ऑब्वियसली जब बंदा एक विलेज लाइफ से आता है तो फिर वो हेजिटेट भी होता है नए कल्चर से। आज अब जहाँ खड़े हैं माशाल्लाह, ज़ैबस को किस तरह देखते हैं? ज़ैबस का इसमें क्या कंट्रीब्यूशन देखते हैं आप? प्राउड टू बी ज़ैबसियन, उसके अलावा तो कोई वर्ड्स है ही नहीं। और ज़ैबस ने बहुत जो है वो अच्छा रोल जो वो प्ले किया, क्योंकि ज़ैबस वाज वन ऑफ द यूनिवर्सिटी, या जिसे कहते हैं कि मेरा सेकंड होम था। क्योंकि आफ्टर हैदराबाद यहाँ पे आने के बाद जो वो अगर मैं सुबह से लेके शाम तक यहाँ पे ज़ैबस में था तो वो मेरा सेकंड होम था। 4 साल BBA, फिर 1 साल MBA, 5 इयर्स। और उस पॉइंट ऑफ टाइम पे जब मैं स्ट्रगल कर रहा था, फैमिली से दूर, होम सिकनेस, काफ़ी चीज़ें थी, दोस्त थोड़े से बने, ज़ाहिर बात है जब सिंध के लोग हैं तो सिंधी और भी लोग जो मिल गए थे तो उनके साथ बैठना, करना, वो करना। और आज मैं जिस मकाम पे पहुंचा हूं उसमें ज़ैबस का तो बड़ा मेन रोल है, किरदार है। गेटिंग द जॉब राइट आफ्टर 1 मंथ, MBA करने के बाद फ़ौरन जो है वो मुझे जॉब मिलना, और उसी का क्रेडिट ज़ैबस को ही जाता है, क्योंकि उन्होंने इतना मुझे ग्रूम किया था कि मैं उस पोजीशन पे जो पहुंचा था कि मैं किसी ऑर्गेनाइजेशंस में जाके स्टार्ट में करता। और अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद फिर जो वो सफ़र कंटिन्यू रहा, फिर ज़ैबस को नहीं छोड़ा। 10 साल के बाद फिर आया, नहीं भाई जिस ज़ैबस ने मुझे दिया है उस मकाम तक जो पहुंचाया है तो उसको मैं कैसे भूल सकता हूँ। रमेश, लेट्स डू दी एमफिल। अच्छा रमेश साहब से अगर पूछा जाए, बड़े अजीब सा और इंटरेस्टिंग सा सवाल है, अगर आप उसको इंटरेस्टिंग लेंगे तो रमेश साहब की शादी में ज़ैबस का क्या कंट्रीब्यूशन रहा? आजकल डिग्री देखी जाती है भाई कहाँ से पढ़ा हुआ है, तो आपकी लाइफ में कुछ ऐसा हुआ कि भाई रमेश साहब की डिग्री ने भी वहाँ पर काम दिखाया, भाई ज़ैबस का रिश्ता यहाँ होना चाहिए? हाँ बिल्कुल, जारी बात है। अगर आप किसी लोकल यूनिवर्सिटी से कुछ ग्रेजुएट करते हैं, पढ़ते हैं और उसमें, और अगर अच्छी यूनिवर्सिटी से आप ग्रेजुएशन करते हैं तो उसका बिल्कुल प्लस पॉइंट है। आई स्टिल रिमेंबर जब जो है वो रिश्ता आया था, तब जो है वो क्या करता है लड़का, क्या चीज़ें क्या है। उस टाइम पे अल्हम्दुलिल्लाह मास्टर किया हुआ था, ज़ैबस का ग्रेजुएशन टेक था। वो अलग बात है, मेरी बेगम भी जो है वो माशाल्लाह पढ़ी लिखी जो है वो अच्छे उस खानदान की है, उसने भी MBA किया हुआ था। लेकिन मैं हमेशा बोलता था, देखो तुमने MBA किया है, पिम्स से पता नहीं कौन सी एक इशारा है, फैसल पे एक यूनिवर्सिटी थी, आई स्टिल रिमेंबर, वो मेरे ख्याल से बिल्कुल रीजन प्लाजा के अपोजिट, पिम्सेट समथिंग लाइक दैट। मैंने कहा ये देखो तुम्हारा टेक पिम्सेट का है,
मेरा ज़ेबेस्ट का है, मार्केट में पूछ लो। अच्छा, एक चीज और इंटरेस्टिंग इसमें मुझे नजर आ रही है कि आपने कहा आपके पास रिश्ता आया था। अक्सर लड़कों का रिश्ता जाता है, लड़कियों की तरफ रिश्ता, हम कहते हैं ना लड़कियों का रिश्ता आया है, तो आपकी तरफ रिश्ता आया था, मतलब ज़ेबेस्ट इधर भी मतलब सुपेरियरिटी में था कि भाई ज़ेबेस्ट का लड़का है, इसकी तरफ रिश्ता भेजते। बिल्कुल, ज़ेबेस्ट का भी था, प्लस जॉब भी कर रहा था, फॉरेन जॉब भी मिल गई थी। जब मेरा जो एंगेजमेंट हुई थी उस टाइम पे मैं ऑलरेडी मैनेजर की लेवल पे था, उस टाइम पे मैनेजर की लेवल पे था और मेरे पास मेहरान कंपनी की थी। तो है कि बंदे में दम है कि ज़ेबेस्ट का पड़ा हुआ है, सब कुछ है, मैनेजर लेवल पे है। ये 10-12 साल पुरानी बात बता रहा हूँ। मैनेजर लेवल पे कंपनी ने गाड़ी भी दी हुई है, तो ज़ाहिर बात है वो एक एडेड पॉइंट तो था, टेक था यूनिवर्सिटी का, और जो वो अच्छे कंपनी में जो वो काम करता है, तो फिर समहाउ जो है वो रिश्ता आ गया था। मैंने भी जाके ज़रा मिल लिया कि भाई देखूं कैसी है लड़की, भी उसमें भी दम है या नहीं है। अब जाहिर बात है यूनिवर्सिटी से पढ़ा है और यहाँ पे इस लेवल पे पहुँचे हूँ, जॉब कर रहा हूँ, तो सामने वाले भी बंदा कहेगा कि मेरी वाइफ भी इतनी एजुकेटेड तो हो कि ताकि जो अगर आगे लाइफ में कुछ और करवाना हो तो पता तो चले कि वो आगे चल भी सकेगी या नहीं चल। और इवन आप ऑलरेडी एक्सेप्ट कर चुके हैं कि भाभी आपको बहुत सिखाती हैं और भाई भी सिखाती हैं, तो मतलब भाभी हमारी आपसे ज्यादा सुपीरियर किस्म की मेंटर है। इस पॉइंट ऑफ फ्रॉम द एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सा कम है, लेकिन अगर वैसे देखा जाए कि फ्रॉम द मोटिवेशन पॉइंट ऑफ व्यू, फ्रॉम द सॉफ्ट स्पोकन, शी इज अ ग्रेट लेडी। अल्लाह आप दोनों को सलामत रखे और तमाम खुशियां नसीब फरमाए। सर आगे बढ़ते हैं क्योंकि टाइम मेरे पास बहुत कम रह गया और मेरे पास सवाल अब जो है ना आप समझ सकते हैं कि मैं किस मूड में आ चुका हूँ। एनीवेज बात की जाए तो सपने बहुत होते हैं इंसान, मैं ये मानता हूँ पर्सनली कि अगर आपने सपने देखना बंद कर दिया तो आपने जीना बंद कर दिया। यानी कि आप फिर ये समझें कि भाई तुम कोई एक साइड पकड़ लो या तो कोई फकीर और जो सूफी वाली जिंदगी की इसी जंगल वंगल में चले जाओ, अब तुम्हारा दुनिया से कोई काम नहीं है। तो अगर रमेश साहब अपने आप को देखें, फॉर एग्जांपल हम ये कहेंगे भाई जब आप ज़ेबेस्ट से MBA कर चुके थे, फर्स्ट जॉब थी, शादी हुई, एंड देन अगेन आपने दोबारा ख्वाब देखना शुरू, क्योंकि ऑब्वियसली जब फैमिली डेवलपमेंट सारा मामला शुरू हो जाता है, तो रमेश साहब आज अपने आप को कहाँ देखते हैं कि उनके ख्वाब पूरे हुए हैं या नहीं, या कुछ ख्वाब हैं जो तकमील की तरफ जा रहे हैं एंड कोई विजन है जिसको पूरा करना है, क्या देखते हैं अपने आप को? आप जाते जाते टाइम की शॉर्टेज के बाद ऐसा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन जो छोड़ते हैं कि बंदा जो है वो उसका जवाब भी जो अच्छे तरीके से देना जाएगा। डेफिनेटली ख्वाब तो 80% तो अल्लाह का शुक्र है कि कंप्लीट हो गए हैं, कि एक छोटे से रूरल एरिया से जो कि गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा था, वो आज इस मकाम पे आया है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा है पाक कतर में, और उसके अंडर अगर 40 से 50 लोग काम कर रहे हैं, एक टीम है, तो एक एक्चुअली द सेल्फ अचीवमेंट है कि हाँ भाई अच्छा काम जो कर लिया। दूसरा ये भी टारगेट था कि ड्यूरिंग टेन्योर जब मैं काम कर रहा था इंश्योरेंस कंपनी में, आई हैड 3 or 4 विजिट्स आउटसाइड द कंट्रीज़ एज वेल। कंपनी ने मुझे डिफरेंट कंट्रीज़ में, थाईलैंड, दुबई, बाकू, वहाँ पे भी जो भेजा था। ये भी एक मेरा जो सपना था, ड्रीम था कि पाकिस्तान के अलावा मैं बाहर के लोगों को, बाहर के कल्चर को देखूं, किस तरीके से चीज़ें जो हो रही थी। एक लास्ट ड्रीम था USA जाने का, वो भी अल्लाह का शुक्र है 2 मरतबा वीज़ा रिजेक्ट हुआ, लेकिन फिर भी एक वही आप वाली बात कि आपने सपना देखा हुआ था, कोई ख्वाब था कि नहीं भाई USA का वीज़ा भी ठप्पा लगाना ही लगवाना है। और इस साल अप्रैल में जो है वो फाइनली जो है वो वीज़ा उन्होंने रिजेक्ट दे दिया। जब अंग्रेज़ कहती है कि हेयर्स योर अप्रूवल, जो दिल की खुशी जो होती है वो तो एक ड्रीम था कि USA घूमना ही घूमना है, तो फाइनली वो चीज़ भी अचीव कर ली। एक चीज़ 80% अकम्प्लिश्ड, वेरी हैप्पी। 20% ये है कि मज़ीद और जो कुछ करना है, एक तो PhD करनी है इंशाल्लाह, लेकिन टारगेट ये है कि पाकिस्तान से नहीं करेंगे तो फिर बाहर से करेंगे। इमिग्रेशन का प्रोसेस ऑलरेडी है, जिस हिसाब से जो सिचुएशंस है हमारे कंट्रीज़ की और चीज़ें जो वो जिस तरीके से डिटर्ट हो रही है, उस हिसाब से प्लानिंग तो ये है कि बाहर जो है वो ड्यूल नेशनलिटी तो एटलीस्ट हम लें। तो वो एक दूसरा जो ड्रीम है, PhD फ्राम द फॉरेन कंट्री एंड गेट अ इमिग्रेशन इन द फॉरेन कंट्री इंशाल्लाह। तो प्रोसेस चल रहा है इमिग्रेशन का, और इस साल पता भी चल जाएगा। प्रोसेस में एप्लीकेशन का सिर्फ
डिसीजन जो वो आना जो बाकी है। हमारी दुआएं कि आपकी फेवर में ही डिसीजन हो। सर टाइम वाकई ख़त्म हो चुका है और ज़िंदगी इंशाल्लाह मौका देगी, आपसे दोबारा मुलाकात होगी और खूब तर डिस्कशंस होंगे इंशाल्लाह। और शायद ऐसा भी हो कि आप मतलब जहाँ के लिए देरी ना ख्वाहिश रखते हैं आप वहाँ, और हम आपको यहाँ से चाहे ऑनलाइन कॉल पे लें या किसी भी तरह डिस्कशन ज़रूर रहेंगे आपके साथ। लास्टली कोई मैसेज फॉर द स्टूडेंट ऑफ पाकिस्तान, फॉर द यूथ ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि आप भी जब यूथ थे तो आपके भी ख्वाब थे, तो ख्वाबों को थोड़ा सा बेदार करने के लिए किसी का जज्बा चाहिए होता है। बिल्कुल, इसमें जाते जाते ये है कि यूथ को, हमारे जो स्टूडेंट्स को ये मैसेज है कि आजकल का अनफॉर्चुनेटली यूथ काफ़ी सीरियस एटीट्यूड नहीं है, वो बस जैसे चल रहा है वैसे चला रहे हैं। तो बस एक ये है कि जो भी करें फोकस्ड होके करें, बिकॉज आपका फ्यूचर इस स्टेज पे डिपेंडेंट है। आप इस यूनिवर्सिटी लाइफ में जब घुसते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो आपको आगे मद्देनज़र रखनी पड़ती है, तो यू हैव टू प्लान योरसेल्फ। आपको प्लानिंग करनी है, क्या करनी है, जो करनी है उसको उस हिसाब से जो लेके चले। और एक और अच्छा भी जो है वो पेरेंट्स बोलते थे कि आप प्लानिंग करें, रिज़ल्ट अगर आपके फेवर में नहीं भी आता है ना तो फिर भी डिसऑर्ट ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला ने आपके लिए बेहतर सोचा होगा। बिल्कुल। तो बस वही जो फोकस रखें, प्लानिंग रखें कि क्या करना है और जुस्तजू जो है वो रखें। मैं अपने आप को एक लाइव आपको एग्जांपल दूंगा। जब मैं मैसेज दे रहा हूँ कि आप ये अज्यूम करें कि एक छोटा सा जो लड़का जो कि इंटीरियर सिंध के एक छोटे से गांव से इस स्टेज पे आके फॉरेन कंट्रीज़ घूम सकता है, क्योंकि उसका इरादा जो है वो मजबूत था कि मुझे ये अचीव करना है। तो बस ये लाइफ में जो आपको अचीव करना है उस पर थोड़ा सा आपको एक्शन जो दिखाने होंगे। द डिफरेंस बिटवीन द प्रोएक्टिव एंड द प्रीएक्टिव एक्शन। सो प्रोएक्टिव एक्शन एंड रिएक्टिव एक्शन, तो यू हैव टू बी प्रोएक्टिव ऑल द टाइम्स। वो थोड़ा सा जो उस पे स्टूडेंट्स के लिए ये एक मैसेज है कि लाइफ को सीरियस लें, मजाक जो वो नहीं है। आपका आज के जो डिसीजंस आपका फ्यूचर जो वो डिसाइड करेंगे। तो बस जाते जाते ये एक मैसेज है वो स्टूडेंट्स। सर हमें बेहद देरी ना ख्वाहिश थी आपसे मुलाकात करने की, आपसे बहुत कुछ सीखने को मिला। अगर मैं इसको कंक्लूजन करूं तो इंडस्ट्री के हवाले से आपने बताया कि ट्रांसपेरेंसी बहुत ज़रूरी है, जीनियल डॉक्यूमेंट्स जीनियल तरह से आप काम करेंगे तो आपका क्लेम आपको तवाफ़ नहीं करवाएगा। हमेशा जीनियल रहने की कोशिश भी करनी ही चाहिए इंसान को ज़िंदगी में। और जी हाँ, तालीम ही वो सीढ़ी है जिससे आप अपने मकासद को पूरा कर सकते हैं। एंड देन अगेन फोकस रहेंगे तो जी हाँ आप कामयाब रहेंगे। ज़िंदगी में जो भी ख्वाब है उसको फोकस करें और उसके फोकस होने के बाद उस पर प्रॉपर प्लानिंग करके एग्जीक्यूशन करना शुरू कर दें। एनीवे सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड थैंक यू व्यूअर्स, स्टे ट्यून्ड, दिस इज ज़ैब FM डिजिटल।